You're watching K-News HD. السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں K-News HD، میں ہوں حارث علی شاہ گیلانی۔ خبر شامل کرتے ہیں جڑا والا سے۔ تحصیل جڑا والا کے تھانہ روڈالہ روڈ کے ایس ایچ او کی قابل تحسین کاروائی۔ ایس ایچ او شاہد اور ان کی ٹیم نے 10 سالہ بچی سے زیادتی کرنے والے ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ مزید اس حوالے سے رپورٹ کر رہے ہیں محمد رضوان عاجز۔ جی بالکل، تحصیل جڑاوالہ کے تھانہ روڈالہ روڈ کے ایس ایچ او شاہد بنو اور ان کی ٹیم کی دبنگ کاروائیاں جاری ہیں۔ چک نمبر 277 گاہوے کے رہائشی رب نواز کی 10 سالہ بیٹی امیرہ کے ساتھ زیادتی کرنے والا ملزم خرم گرفتار کر لیا گیا ہے۔ اس موقع پر ایس ایچ او تھانہ روڈالہ روڈ کا ہمارے ساتھ بات کرتے ہوئے یہ کہنا تھا کہ ہماری کاروائیاں ایسے عناصر کے خلاف جو معاشرے کے لیے ناسور کی حیثیت رکھتے ہیں ان کے خلاف جاری رہیں گی، اور ہم تھانہ روڈالہ روڈ کو کرائم فری جو زون ہے وہ بنانے کی کوشش کرتے رہیں گے۔